کھانسیاں بھی بعض دفعہ دائمی ہو جاتی ہیں. جو کھانسیاں دائمی ہوں اور جن کا لنگس سے تعلق ہو، ان میں سلی امراض سے ملتی جلتی دوائیں کام کرتی ہیں. مثلا بیسیلینم ہے، فاسفورس ہے، آرسنک آیوڈائڈ ہے، کالی کاب ہے. یہ وہ دوائیں ہیں جن کے زیادہ تعلقات لنگس سے ہیں گلے کے مقابل پر. لیکن لیرنگز میں اگر مستقل خرابی بیٹھ جائے تو اس کے لیے الگ دوائیں ہیں. بعض کھانسیاں ہوتی ہیں جو بیس آف دا لنگس پہ پائی جاتی ہیں، اور اکثر پرانے سلی مریض جن کو دمے کی بھی شکایت ہو، ان کے لیے ایک عذاب بن جاتی ہے ایسی کھانسی. وہ بلغمی مادہ تھوڑا سا لنگس کے بیس میں پیدا ہوا ہے، اس کو اٹھاتے چلے جاتے ہیں کھانس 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 کے. جتنا وہ گزرتا ہے رستوں سے اتنا اور زیادہ اریٹیشن پیدا کرتا جاتا ہے، اور الٹ کر بعض دفعہ 5-5 منٹ کھانستے ہیں بیچارے، اور پھر الٹ کے جب تک وہ بلغم کا حصہ نکل نہ جائے ان کو چین نہیں ملتا. اتنی دیر میں تھوڑا سا اور بن کر پھر وہ نیچے بیٹھنا شروع ہو جاتا ہے. بس کرونک کھانسیاں جن کا لنگس کے بیس سے تعلق ہو، ان میں کالی کارب ایک نمایاں اثر رکھتی ہے، اور باقی لنگ سے بھی مگر بیس سے زیادہ تعلق رکھتی ہے. اور آرسنک آیوڈائڈ، ایک ڈاکٹر ہمارے وہاں تھے افریقہ میں، ڈاکٹر ضیاء الدین صاحب. وہ افریقہ گئے، وہاں وہ بہت بیمار ہو گئے. ان کو یہی بیماری تھی، لنگس کے بیس سے تکلیف اٹھتی تھی، اور بعد میں غالباً اسی بیماری سے ان کی وفات ہوئی. ان کا بیٹا آج کل ایک واقف زندگی ڈاکٹر گواٹے مالا میں کام کر رہا ہے، جمال الدین. تو ڈاکٹر ضیاء الدین صاحب ربوہ میں ایک دفعہ مجھے ملے. بڑے ہمبل سے آدمی تھے. مجھے مسکراتے ہوئے کہتے ہیں کہ میں تو ایلوپیتھی ڈاکٹر ہوں، مگر میری یہ کھانسی ہے، اس کا میرا علاج بتائیں کوئی. ان کو میں نے ایک تو یہ دوا دی تھی آرسنک آیوڈائڈ، اور ایک کالی کاب، اور کچھ فائدہ ہوا. اور کچھ بیماری چونکہ کرونک تھی زیادہ انہوں نے استعمال نہیں کی ہوگی، پھر دوبارہ عود کر آئی. افریقہ جب تھے تو زیادہ تکلیف ہو گئی، تو انہوں نے باقاعدہ انگلستان آ کر یہاں کے چوٹی کے ہومیوپیتھ سے وقت لیا، اور اس کو 100 پاؤنڈ فیس بھی دی اور نسخہ لکھوایا. تو جب میں ان سے پھر ملا تو بہت ہنستے تھے. مجھے کہتے کہ میں نے ایک چیز دکھانی ہے. جیب سے وہ چٹ نکالی کہ یہ نسخہ ہے جو اس انگریز نے مجھے لکھ کے دیا تھا، اتنا میں نے خرچ کیا، اور یہ ایگزیکٹلی وہی نسخہ ہے جو آپ نے مجھے یہاں مفت دیا تھا. ایسا کئی دفعہ ہوتا ہے، کئی دفعہ ہو چکا ہے. ہومیوپیتھ چاہے کہیں ہو، کسی وقت بھی کسی کو دیکھے، اگر وہ علامتوں پر جائے گا تو وہی دوائی دے گا. اس لیے زیادہ خرچ کر کے لیں یا کم مفت لے لیں، یہ آپ کی مرضی ہے. حضرت ابا جان جب بیمار تھے تو ربوہ میں کبھی کبھی میرا بھی داؤ لگتا تھا، تھوڑا سا میں علاج کر لیتا تھا، لیکن مستقلاً تو بھائی منور کی علاج دہانی تھی ایلوپیتھک کی. میں نے وہاں ایک دوائی ان کی تجویز کی، لیکن اس کو معمولی سمجھ کے شاید استعمال کیا یا نہیں مجھے اب یاد نہیں. ابا جان یہاں انگلستان آئے 55 میں، اسی سفر میں بھی آیا تھا پہلی دفعہ. اور سر جان ایپلٹن تھا یا اس قسم کا کوئی نام تھا، جو کوئین کا فزیشین ہوا کرتا تھا، اس سے وقت لیا، اور اس کو کافی فیس بھی دی گئی. اس نے جو نسخہ، جو پوٹینسی دی، وہ بین ہی وہی تھی جو میں نے ربوہ میں دیا تھا نسخہ، اور اسی پوٹینسی میں. تو میں ایک دفعہ آیا تو چھوٹی ابا بہت ہنس رہی تھی کہ یہ دیکھ لو تمہارا علاج تھا. ہم نے کہا کہ کوئی فرق نہیں، پتہ نہیں، گھر کی مرغی دال برابر، اور اب یہ اتنا خرچ کر کے وہی نسخہ ملا ہے. تو ہومیوپیتھک تک بازی نہیں ہے. اگر آپ سائنٹیفک علاج کریں گے تو ہر جگہ کا ڈاکٹر وہی علاج تجویز کرے گا. اس میں لیرنگز کی کرونک اریٹیشن پائی جاتی ہے ایلیومنا میں.
یعنی ڈیپ سیٹڈ کھانسیاں نہیں ہیں، بعض کھانسیاں ہیں جو کئی قسم کی ہیں، اس کو ڈیوائڈ کر کے آپ کو ان کو دواؤں کے ساتھ باندھنا ہوگا. اور اس کی خاص علامت یہ ہے کہ لنگ سے اس کا تعلق نہیں ہے، ہوگا تو میرے علم میں نہیں، مگر لیرنگ سے ہے. اور وہاں خراش ہو اور بار بار کھانسی اٹھے اور وہ مستقل عادت بن جائے، اس میں ایلیومینا کام آتی ہے. لیکن ایک نزلے کے بعد بعض دفعہ لوگوں کو لمبا عرصہ تک یہاں خراش کے ساتھ کھانسی اٹھتی رہتی ہے. وہ مزمن تو نہیں ہے، دائمی تو نہیں ہے، مگر کافی دیر چمٹی رہتی ہے. وہاں رسٹاکس بہت اچھا کام کرتی ہے. ایلیومینا کی بجائے رسٹاکس 200 میں ایک خوراک دیں. مجھے بھی اسی قسم کی مصیبت چمٹی رہا کرتی تھی کافی عرصہ یہاں بھی، اور رسٹاکس کے متعلق یہ لکھا نہیں ہوا کہ اس قسم کی کھانسیوں میں کام آتی ہے. تو جب میں نے دیکھا کہ عام طور پر دوسری دوائیں کام نہیں کر رہی، اپنا وقت لیتی تھی وہ، تو پھر مجھے ایک دفعہ خیال آیا کہ اب میں اپنی طرف سے، اس کو پنجابی میں گویڑ لگانا کہتے ہیں نا، میں دیکھوں کیا ملتی جلتی چیزیں کام کر سکتی ہیں. تو رسٹاکس میں کیونکہ ایگزیما بھی ہے، خارش بھی ہے، اور کچھ دیر اگر کروٹ بدلیں تو آرام دے کر پھر دوبارہ شروع ہو جاتا ہے. تو ان چیزوں کو ملا کر میں نے سوچا کہ ایسی اریٹیشن جو کھانسنے سے 1-2 منٹ کے لیے آرام دیتی ہے پھر دوبارہ ہوتی ہے، مزاج رسٹاکس سے ملتا ہے. تو رسٹاکس کھائی، حیرت انگیز اثر ہوا. اس دن کئی دن کی یہ مصیبت تھی، نماز پہ گیا ہوں، کوئی کھانسی نہیں اٹھی. بعد میں اور جگہ اپنے باتیں کرتا رہا ہوں، کوئی کھانسی نہیں اٹھی. ایک معمولی سا آواز میں بھاری پن سا رہ گیا تھا، جس طرح آرام آ جائے تو کچھ اس کا اثر باقی رہ جاتا ہے. تو رسٹاکس کو پھر میں نے اور مریضوں پہ بھی استعمال کیا ہے. ایسے مریض جن کی لیرنگز کی خارش ذمہ دار ہو، وہاں رسٹاکس کام کرتی ہے. گہرے لنگ سے اثر رکھنے والے جو زہر ہیں یا جو جراثیم ہیں، ان میں رسٹاکس کی بجائے بیسیلینم، برائیونیا، یہ آرسنک آیوڈائڈ، کالی کاب، اور لائکوپوڈیم بھی، بیلاڈونا، عارضی طور پر کام کرنے کے لیے، آرسنک، یہ سب وہ چیزیں ہیں. سلفر، یہ بھی بہت کام کرتی ہے. تو ان کا تعلق مستقل ٹھہر جانے والی مرضوں سے ہے جو زیادہ لنگ سے تعلق رکھتے ہیں. اور مرک سال بھی بعض دفعہ بہت کام آتی ہے. سلیشیا بھی آتی ہے مگر احتیاط کی ضرورت ہے. سلی امراض اگر خون کی نالیوں کے قریب ہوں اندر، اور سلیشیا آپ اونچی طاقت میں دے دیں تو دیکھتے دیکھتے مریض بلیڈنگ سے مر جائے گا. کیونکہ سلیشیا میں بیرونی مادوں کو باہر دھکیلنے کا غیر معمولی اس میں غیر معمولی طاقت پائی جاتی ہے. بس سلیشیا استعمال کرتے وقت خصوصاً لنگز وغیرہ میں کچھ احتیاط کی ضرورت ہے. لیکن اگر یہ پتہ ہو کہ سلی مادہ نہیں ہے، کچھ آگے بیماری نہیں ہے، پھر بے شک استعمال کریں.